सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत पर अस्सलाम। अब्दुल कयूम साहब हमारे साथ है। पाकिस्तानी जो जहाँ भी रहता है उसको शायद वहाँ की कम फ़िक्र हो, पाकिस्तान की ज़्यादा फ़िक्र है। और कल 2 जजों ने इस्तीफ़े दिए, क्यों यहाँ तक हालात पहुँचे? 27वीं तरमीम जो है वो इतनी ख़तरनाक क्यों बनाई गई? जी सर, क्या कहेंगे आप? मुबारक साहब, ये मुल्क जो है ये नहीं चल रहा। ये कौम की मेरे ख्याल में आप कह लें बेहिसी है या मुर्दापन है, या इस कौम को पता ही नहीं है कि दुनिया में क्या हो रहा है, किस तरह मुल्क चलते हैं, हमारे हमसाये मुल्क कैसे चल रहे हैं। ये कौम ऐसी कौम है कि इसके साथ बड़ी बड़ी ज्यादतियां हुई और ये टस से मस नहीं हुए। अभी आप देखें ये 2 जजेस का रिजाइन, जो सीनियर मोस्ट जज हैं, उन्होंने रिजाइन इसलिए किया कि इस कानून के साथ जो कानून बनाया गया था उसको किस तरह तोड़ा मरोड़ा गया अपनी ख्वाहिश के मुताबिक। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, फील्ड मार्शल, उसको आगे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, फिर इसके बाद उसको बादशाह को, जो बादशाह ऑफ करप्शन है या बादशाह फ्रॉडुलेंट्स हैं, उसको वापस बुलाया गया। तुम भी आओ, मुमकिन है उसको वो खलीफा बना ले पाकिस्तान का। ये तो सब कुछ कर सकते हैं, कानून इनके हाथ में है, कौम आपकी बोल नहीं रही, अदारे आपके मरे हुए हैं, और जो मुल्क के साथ जुल्म हो रहा है हम देख रहे हैं, बाहर बैठे हैं, हमारा वहां पे कोई इंटरेस्ट नहीं है। हम कोई में से, आप में से, मैं या कोई और लोग, कोई वजीर आज़म सदर नहीं बनना चाहते। दुनिया का करप्ट तरीन आदमी आज सदर है, दुनिया के आरामखोर लोग पार्लियामेंट है, ये जाली पार्लियामेंट है, ये सब इलेक्टेड लोग ही नहीं है। इन्होंने किस तरह मुल्क सर वो जैली है जी, वो जैली है, असली है, कब्जा तो उन्होंने किया हुआ है। लेकिन ये बताइए कि ये जज जो है ये इस्तीफा देके क्या कौम की खिदमत करेंगे? जब इनके पास पावर होगी तो किसी के लिए आवाज उठा सकती है ना। मुबारक साहब, जब इज्जत ही न रहे किसी की, तो ये तो सीनियर जज, इसको चीफ जस्टिस बनना चाहिए था जिसने रिजाइन किया है। चीफ जस्टिस से उन्होंने कानून चेंज करके इसको पीछे लगा दिया, खुडे लाइन जिसको पंजाबी में कहते हैं, इसको लगा दिया। जो जरदारी कह रहा था कि हमने वो जनरल फैज को खुडे लाइन लगा दिया, यानी जरदारी एक करप्ट तरीन आदमी जिसको सजाए मौत हो जानी चाहिए थी, वो आज सदर है, और एक जनरल को कहता है वो चीफ आर्मी स्टाफ नहीं बस है, मैंने खुडे लगाए, ये खुडे के अल्फाज उसने इस्तेमाल किया है लाइव। तो देखिए, जब कौम में आपके इंसाफ नहीं हो रहा, वहां पे जजेस क्या करे? जजेस के साथ जो नहीं, मगर सर वो नवाज शरीफ को जजेस पे बड़ा गुस्सा है। वो कहता है जजेस की वजह से मेरी गवर्नमेंट कई दफ़ा गई और मैं इन अदालतों को छोड़ूंगा नहीं। और एक बहुत ख़तरनाक प्रोग्राम बन रहा है, पीछे मरियम है या नवाज शरीफ है, शहबाज शरीफ है, वो हर बंदे से वो इंतकाम ले रहे हैं जिसने उनकी गवर्नमेंट को चलता किया था, जिसने उन्हें कहा था कि मुझे क्यों निकाला। साहब ये सही बात है, लेकिन इससे पूछो 3 दफा तुम्हें जूते मार के इस कौम ने निकाले, जूते मार के। तो दुनिया का रामखोर आदमी है, दुनिया का करप्ट, दुनिया का बेईमान, दुनिया का धोखेबाज और झूठा फ्रॉडी। यानी तुम इंसान है, तुम वज़ीर आज़म था, तुम्हें जूते मार के क्यों निकाला 3 दफा? किसने निकाला था? उस वक्त के जो सदर देख रहे थे ये कौन आदमी है, और ये अभी फिर आया खलीफा बनने के लिए, क्योंकि ये इसकी खलीफा पुणे का बहुत पुराना ख्वाब है कि मैं पाकिस्तान का खलीफा बन जाऊंगा, सऊदी अरब जाया करूंगा, वहां पे जनाब मुझे उसी तरह चोगा पहनाया जाएगा और तुम खाना काबा में जाओगे। खाना काबा से तुम्हें तो वहां से कुछ भी नहीं मिलने वाला। ये खाना काबा अल्लाह का एक घर है जो हमें हिदायत सिर्फ की गई है कि इधर मुंह करके नमाज पढ़ो। असल तो अल्लाह है जिसके लिए हम सब कुछ करते हैं। तो तुम्हें क्या मिलने वाला है? क्या मिला तुम्हें? जेल मिली, भाग गया, सब कुछ। ये पाकिस्तान मुल्क नहीं चल रहा मुबारक साहब, ये करप्ट लोगों के हाथों में आ गया। माफिया, दुनिया के बदतरीन माफिया के हाथों में ये पाकिस्तान चला गया, और ये आपको कई साल जलील तर इस कौम को करेंगे। आपकी फौज मुर्दा हो गई है, वहां पे जितने लोग हैं वो सब करप्ट हो गए, बेईमान हो गए, धोखेबाज हो गए। वरना ये क्या जुर्रत है, एक ऐसा शख्स जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनने के काबिल नहीं था उसको फील्ड मार्शल बनाया, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाया, फील्ड मार्शल बनाया। अभी 5 साल और उसकी नई पोस्ट के ऊपर, फिर ये इसको पता नहीं क्या क्या आगे करेंगे। और खुद वहां पे खलीफा, बादशाह, दुनिया के आरामखोर लोग, कातिल, क्रिमिनल्स आज बैठे पार्लियामेंट में अपनी मर्जी से कानून जिधर से मर्जी चेंज कर रहे हैं। आपके जजेस बेईमान हो गए, धोखेबाज हो गए, लानती हो गए, तभी तो ये कानून बन रहे हैं ना। वरना जजेस खड़े हो जाते, खबरदार तुम नहीं कर सकते, वो भी नहीं, वो खामोश है क्यों? उसकी जेब भरी हुई है, 3 टन उसकी लाश है जो चीफ जस्टिस है,
اور باقی جو آرام خور بیٹھے ہیں تو جن کے اندر غیرت تھی تھوڑی بہت انہوں نے ریزائن کر دیا کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ اس آئین کے تحت ہم جج نہیں رہ سکتے. انہوں نے کوشش کی, کتنے عرصے سے لگے ہوئے تھے وہ کہ چلو ہم چلتے ہیں, لیکن آگے جا کے پھر انہوں نے یہ کر دیا. ابھی آپ دیکھیں 28th امینڈمنٹ, 29th امینڈمنٹ, اس میں کیا کیا آنے والا ہے. یہ آرام خور لوری جو ہے گنجا جس کا باپ گٹر چور تھا اس کو شاید یہ بادشاہ بنانا چاہتے ہیں, کنگ آف کرپشن, کنگ آف حرام خوری, کنگ آف لعنت اس خاندان پہ اور اس سرداری پہ. اور وہ کراچی کے حرام خور قاتل جو ہیں ان کے اوپر لعنت اللہ کی پڑنے والی ہے. میرے خیال میں آپ کی قوم مردہ ہے مبارک صاحب, یہ ہم نے کو 1000 دفعہ استعمال کیا ہے. یہ قوم مر گئی ہے, اس کے اندر غیرت ہی ختم ہو گئی ہے. یہ کوئی مسلمان تو ہے ہی نہیں ہے, ویسے ہی نہیں مسلمان یہ. اچھا, یہ عمران خان کے لیے سارا کچھ کیا جا رہا ہے, صرف اس کو روکنے کے لیے یہ سارے ڈرامے کیے جا رہے ہیں. آپ دیکھیں مبارک صاحب, اللہ کے ساتھ کسی نے ٹکر نہیں لگائی. ہم بہت عرصے سے بات کر رہے ہیں, ہم مسلمان ہیں. ہر وہ شخص جو اللہ کو مانتا ہے وہ مسلمان ہے, اس میں کوئی کسی کا کچھ نہیں ہے, صرف اللہ. ہم اللہ کو مانتے ہیں, اللہ کے سامنے جواب دیں, بس شروع. اس کے بعد کوئی اور آگے کچھ نہیں ہے. وہ قرآن کو ہم مانتے ہیں, ایمان لاتے ہیں. آپ دیکھیں مبارک صاحب کہ جب ایک شخص کو کہ وہ دیانتدار ہے اس کو روکنے کے لیے یہ سب کچھ اگر کیا جا رہا ہے, تو فرعون کی مثال آپ قرآن میں دیکھ لیں. اس نے تو سارے بندے ہی مروا دیے, بچے ہی مروا دیے تھے کہ وہ بچہ ہی نہ پیدا ہو جو موسیٰ بن جائے. تو اس کا گھر پال رہا تھا, وہ اس کا گھر ہی پال رہا تھا. ایک موسیٰ اکیلا جس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا, اس کے ساتھ اللہ تھا, اور اس نے کس طرح فرعون کی ساری فوجوں کو دریا بوڑ دیا, سمندر برد کر دیا تھا. کس نے کیا تھا؟ یہ نواز شریف نے کیا تھا, یہ لانتی جو آرام خور, یہ ملا جی, سارے لوگ انہوں نے کیا تھا. اللہ نے کیا تھا. اللہ کی بڑی طاقت ہے, وہ کچھ بھی پلان کر سکتا ہے. انسان کیا کرتا ہے, اللہ کی کیا تدبیر ہوتی ہے وہ کسی کو بتاتا نہیں ہے. لیکن جو پاکستان میں مبارک سے ہو رہا ہے, یہ اس پاکستان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, پاکستانی قوم کے ساتھ ہو رہا ہے, انصاف کے ساتھ ہو رہا ہے. اچھا سر, یہ بتائیے, زرداری سنا ہے کہ زرداری بھی جا رہا ہے, کوئی تبدیلی آنے والی ہے صدارت میں, آپ دیکھتے ہیں؟ اگر یہ جاتا تو یہ سائن کرتا بل کے اوپر. یہ رام خور جس نے سائن کیا ہے, یہ ساری تنظیم پچھلی بھی, یہ بھی آگے بھی کچھ کرنے والا ہے, تو یہ اگر خود جاتا نکل جاتا تو یہ سائن کیسے کرتا؟ یہ تو سارے ملے نا, چور, ڈاکو, لٹیرے, قاتل, آرام خور, لانتی, سب مل گئے نا, ایک ٹولا بن گیا. قاتل اس کے اندر ملے ہوئے, کرمنلز ملے ہوئے, جھوٹے لوگ, فراڈی, پاکستان کا سارا پیسہ کھا گئے. تو یہ سارے مل کے یہ سب کچھ کر رہے ہیں. پھر آپ کی قوم مردہ ہے, مر گئی ہے, ان کے اندر غیرت, اسلام سب ختم ہو گیا, کچھ بھی نہیں ہے. یہ ان کو ایسے لتیاڑیں گے, یہ آرام خور جو ٹولہ ہے, اگر یہ زندہ نہ ہوئے, اگر اٹھے نہ, تو پھر موزے تونگ کدھر سے آئے گا مبارک صاحب, جو ایسے ہی فاشسٹ کو اس نے سمندر برد کیا تھا. اور آج قوم جو چائنا آپ کی دنیا کو سبق سکھا رہی ہے, وہ صرف اس لیے ہوئی تھی کہ اس نے تمام آرام خور, لانتی, کرمنلز کو انہوں نے دفن کیا تھا. تو پاکستان میں کون اٹھے گا جو ان کرمنلز کو دفن کرے گا؟ ہم یہ خواب دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان آگے جائے, ہم باہر بیٹھے ہیں, ہمارا ملک کسی سے کم نہیں ہے. اگر یورپ ترقی کر گئے جنگ عظیم دوم کی مار کھانے کے بعد بھی, تو ہم جو ہیں, ہمارے پاس سب کچھ ہونے کے باوجود میں بھوکے دنگے ہیں پاکستان کے اندر. کسی کو کچھ روٹی نہیں مل رہی, یہ کھا رہے ہیں سارے, اور تمام چور چکے گٹھے ہو گئے. مبارک صاحب, یہ بدبختی ہے پاکستان کی. اور ایک آرمی کا چیف آف آرمی اسٹاف جو ان کے ساتھ چور مل گئے, سب سے بڑا چور وہ مل گیا ان کے ساتھ. مجھے عہدے دیتے جاؤ, میری ایکسٹینشن کرتے جاؤ, میں پوری فوج 1 ملین آپ کے پیچھے لگا دوں گا. بہت شکریہ سر, مہربانی. یہ جی عبدالقیوم صاحب تھے. اچھا, پرابلم یہ ہے کہ ایک بندہ بھی یہ نہیں سوچ رہا وہاں پہ بیٹھا ہوا کہ ہم غلط جا رہے ہیں. جو غلط جا رہے ہیں ان کا ساتھ دیتے جا رہے ہیں, اور آج دیکھ لے آئین, قوانین, سب کا جنازہ نکال دیے. کوئی چیز بھی پاکستان کے پلے میں نہیں ہے, پنجابی میں جو اگر آپ سمجھ سکیں, کوئی چیز ان کے پاس نہیں. عقل بھی نہیں ہے, اتنی عمر کے ہو گئے, اور وہاں پہ آ کے ایسی سودے بازی کرتے. آپ سب کو پتہ ہی ہے جس طرح سینٹ سے یہ بل پاس کروایا گیا, جس طرح قومی اسمبلی سے کروایا گیا, تو وہاں پہ سیٹوں پہ بھی حق مارا گیا. جعلی گورنمنٹ, جعلی سسٹم, ان کو کیا فرق پڑتا ہے؟ چوروں کے ہاتھ کوئی چیز آ جائے, کسی چور کے ہاتھ کوئی زیور آ جائے, سونا آ جائے, تو وہ کوئی جتنے مرضی پیسے دے دے, تو ان چوروں کے ہاتھ یہ ملک آ گیا. وہ جیسے کسی چرسی فیمی شرابی کے ہاتھ کوئی قیمتی چیز آ جائے, ہیرا بھی آ جائے, تو اس کو چاہیے ہوتا ہے کہ وہ بوتل مجھے شراب کی دے دے. یہ حالت ان کی بنی ہے. بہت ہی تکلیف دہ حالات ہے اس وقت پاکستان کے چل رہے.
اور جو کچھ بھی یہ کر رہے ہیں، لیکن 5 سال کے بعد بھی صاحب بہادر نہیں جانے والے، یہ آج ہی لکھ لیں۔ میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہ ساری زندگی رہے گا، اگر کہیں ویل چیئر پہ بھی آنا پڑا، کسی طرح بھی آنا پڑا، اس کو لے کے آئیں گے۔ اور پاکستان میں اگلے کوئی 20-30 سال تک کوئی ایسا بندہ پیدا ہونے والا نہیں جو پاکستان کی حالت بدلے۔ عوام کے اوپر اب کافی مشکل دن آنے والے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور آپ دیکھتے ہیں۔